إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. سورة التغابن کی ایک آیت کریمہ کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ سے پہلے جو آیت موجود ہے اس میں اس بات کو واضح کیا کہ کیا تمہارے پاس الم یأتکم نبأ الذین کفروا من قبل، تم سے پہلے جو کافر گزرے ہیں ان کی خبریں کیا تمہارے پاس نہیں آئیں؟ فذاقوا وبال امرہم، انہوں نے اپنے اعمال کا مزہ چکھ لیا ہے. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے عذاب علیم ہے، ابھی مزہ تو عذاب کا چکھ لیا اور مزید عذاب علیم ان کے لیے ہے. کیوں؟ ذالک بانہ کانت تأتیہم رسلہم بالبینات، واضح نشانیاں لے کر کے ان کے پاس، دلائل و براہین لے کر ان کے پاس ان کے رسول آئے. فکفروا، انکار کیا، لیکن انکار کے لیے بنیاد کس کو بنایا؟ بنیاد انہوں نے بنایا فقالوا ابشر یهدوننا، کیا کوئی بشر ہمارا رہبر بن سکتا ہے، ہماری رہنمائی کر سکتا ہے؟ اب بنیاد یہ ہے اور انکار. فکفروا، انکار کیا. وتولوا واستغنى الله، روگردانی کی، اللہ بھی ان سے بے نیاز ہو گیا، اور اللہ کی ذات غنی ہے اور حمید. اب آپ اس آیت کریمہ پر غور کریں تو معلوم یہ ہوگا کہ بگڑے لوگوں کی اصلاح کی خاطر اللہ نے رسولوں کو بھیجا. ان کی فکر ایسے بگڑ چکی تھی، ان کی سوچ ایسے خراب ہو چکی تھی کہ انہوں نے رہبر اور رہنما جو ان کے پاس آئے بشریت کو بنیاد بنا کر کے انکار کیا. فقالوا ابشر یهدوننا، معلوم یہ ہوا کہ وہ بشریت کے معترف تھے. انکار کس کا کیا؟ رسالت کا. جو بشر ہوگا وہ رہنما اور رہبر بن کر نہیں آ سکتا، وہ رسول نہیں ہو سکتا. آدمی کی فکر جب خراب ہوتی ہے تو ایسا ہوتا ہے. اب ہمارے یہاں ان کی فکر خراب تھی، اس کا چرچا تو ہے ہی ہے، مگر ہمارے اپنے اندر کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جن کی فکر ان کی فکر سے زیادہ خراب ہے، جن کی فکر ان کی فکر سے زیادہ خراب ہے. اس آیت کریمہ کو لے کر کے ہم میں کہ بعض نے کیا کہا، بعض نے کہا فکفروا، وہ کافر ہو گئے. اس سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ جو رسول کو بشر مانے وہ کافر ہو جاتا ہے. بات سمجھ میں نہیں آئی. بشریت کا اعتراف ان کو تھا، رسالت کا انکار انہوں نے کیا. اب ہم رسالت کو مانتے ہیں لیکن رسول کو بشر مانیں گے، اگر ہم مانیں گے تو کافر ہو جائیں گے. فکر کیسی الٹ گئی ہے. فکفروا وتولوا واستغنى الله، حیرانی ہے، بہت افسوس کا مقام ہے یہ. ان کی فکریں ایسی بدل چکی تھیں،
کہ ایک رسول بشر نہیں ہو سکتا، یہ ان کا خیال تھا، یہ ان کے ذہن کی خرابی تھی. مگر حال ان کا کیا تھا؟ ایک پتھر معبود ہو سکتا ہے، پتھر معبود ہو سکتا ہے، لیکن بشر رسول نہیں ہو سکتا. ذہن ایسا خراب ہو چکا تھا کہ ایک انسان کو، ایک بشر کو وہ اللہ کا درجہ دیتے تھے، بلکہ اللہ نہیں تو اللہ کا بیٹا کہتے تھے. یہ ہو سکتا ہے کہ بشر کیا ہو سکتا ہے؟ معبود ہو سکتا ہے. بشر اللہ کا بیٹا ہو سکتا ہے. نہیں ہو سکتا تو کیا نہیں ہو سکتا ہے؟ رسول نہیں ہو سکتا. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کہا یا اللہ کا بیٹا مانا، پتھروں کو معبود کا درجہ دیا. اب بات آتی ہے کہ رسول تمہاری رہنمائی کے لیے آئے ہیں، تو کہا نہیں، یہ بشر ہے. تمنا کیا ہوتی تھی؟ ہماری ہدایت کے لیے کوئی فرشتہ آنا چاہیے. اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں، وَلَوْ جَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَوْ جَعَلْنَاهُ لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا لَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. اگر ان کی خواہش کے مطابق ہم کسی فرشتے کو بھیجیں تو رجل بنائیں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ وہ پورا فرشتہ ہی ہو اور پوری طریقے سے وہ مخلوق آئے اور لوگوں کی رشد و ہدایت کرے، ایسا نہیں. تو آدمی کی فکر جب خراب ہو جاتی ہے تو اس طرح کے مسائل پیدا ہوتے ہیں. کہیں پتھر معبود بن جاتا ہے یا پتھر کو معبود کا درجہ دیا جاتا ہے، تو کہیں انسان کو معبود بنا لیا جاتا ہے، نہیں تو اللہ کا بیٹا ہی قرار دیا جاتا ہے. یہ فکر کی خرابی اس طرح کے گل کھلاتی ہے. اقبال نے وہ فارسی میں جو شعر کہا اس کا خلاصہ یہی ہے، جو لوگ اس طرح کی فکر رکھتے ہیں آیت کو لے کر، آیت کا یہ مطلب بیان کرتے ہیں کہ جو آدمی رسول کو رسول مانے اور رسول مانتے ہوئے بشر تسلیم کرے وہ کافر ہو جائے گا، ایسا تصور جن کا ہے، سب سے پہلے تو اسلام کے پہنچانے والے ملا اور علماء کو میرا سلام، انہوں نے کہا. لیکن حیرانی ہے مجھے، اور یہ حیرانی صرف مجھے نہیں، تھوڑی سی ترمیم کے ساتھ میں بات بیان کر رہا ہوں اقبال کی، یہ صرف حیرانی مجھے نہیں، رسول اللہ اور جبرائیل امین کو بھی حیرانی ہے کہ ہم نے دیا کیا تھا اور انہوں نے مطلب نکال کیا لیا ہے. ہم نے کیا کیا دیا تھا اور انہوں نے مطلب اس کا کیا لیا ہے. تو فکر کی اصلاح یہ بہت زیادہ ضروری ہے، اور فکر کی اصلاح کے لیے انبیاء و رسول بھیجے جاتے ہیں. کون بھیجے جاتے ہیں؟ فکر کی اصلاح کس سے ہوگی؟ انبیاء و رسول سے. اب نبی نہیں ہے تو فکر کی اصلاح کن سے ہوگی؟ بھائی وراثت میں وہ علم جن کو ملا ہے ان سے ہوگی. العلماء ورثۃ الانبیاء. فکر کی اصلاح یہاں سے ہوتی ہے. عجیب بات ہے، دیکھیے ایک نوجوان، میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کیا تھا، آج پھر ذکر کرتا ہوں. ایک نوجوان میرے پاس آیا ایک ہفتہ پہلے، اس نے ایک سوال کیا. اس نے کہا کہ ایک مرد اور ایک عورت آپسی رضامندی سے خواہشات کا تکمیلہ کر لیں اور خواہشات پوری کر لیں، تو اس میں غلط کیا ہے؟ اور جواب کے لیے آپ مذاہب کو بیچ میں نہ لائیں. فکر دیکھیے اس کی کیسی. جواب کے لیے مذاہب کو بیچ میں نہیں لانا ہے، کوئی بھی مذہب ہو، مذہب سے آپ جواب مت دیجئے. ایک مرد ایک عورت آپسی رضامندی سے خواہش پورا کر لیں تو غلط کیا ہے؟ کوئی غلط نہیں. فکر کی اصلاح بہت ضروری. ہم نے کہا ٹھیک ہے، مرد کی شکل میں بیٹا اور عورت کی شکل میں ماں، دونوں آپسی رضامندی سے خواہش پورا کر لیں تو. اور ذرا آگے، مرد کی شکل میں بھائی اور عورت کی شکل میں خاص بہن، آپسی رضامندی سے خواہشات کا تکملہ کر لیں تو. مرد کی شکل میں باپ اور عورت کی شکل میں بیٹی، آپسی رضامندی سے خواہشات کا تکملہ کر لیں تو. فوراً کہیں گے نہیں نہیں نہیں، یہ کیسے ہو؟ ہاں، آپ کی فطرت آواز دیتی ہے کہ یہ غلط ہے. فطرت کہتی ہے جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے. ہم نے کہا اسلام دین فطرت ہے. اسلام کیا ہے؟ دین فطرت ہے. اللہ نے ہمیں پیدا کیا، طبیعتیں اور مزاج اللہ نے دی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے مزاجوں کے تحت اللہ تعالیٰ نے احکام دیے ہیں. کہا ماں حرام ہے، بیٹی حرام ہے، فلاں حرام ہے، حرمت کے سارے رشتے ہیں. تو ہماری طبیعت میں بھی وہ بات آ گئی ہے کہ جب اس طرح کا کوئی جرم ہونے لگتا ہے تو فطرت آواز دیتی ہے کہ غلط ہے غلط ہے. اگر فطرت پر آدمی ہے تو بچ جائے گا. نہیں ہے، کل مولود یولد علی فطرت الاسلام،
فابواه یهودانه او یمجسانه او ینصرانه. ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے خرابی کب آتی ہے؟ ماں باپ یہودی بیٹا بھی یہودی، ماں باپ نصرانی بیٹا بھی نصرانی، وہ مجوسی تو یہ بھی مجوسی، وہ کافر تو یہ بھی کافر، رنگ چڑھ گیا ہے، خرابی آ گئی ہے. تب کیا کرنا چاہیے؟ اپنی سوچ کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اندر تبدیلی لانے کی ضرورت ہے. اور اس بات کو اچھی طرح یاد رکھیں، تبدیلی کا مطلب کیا ہے؟ تبدیلی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی خیر کو چھوڑ کر شر کی طرف جائے، یہ تبدیلی کا مطلب نہیں. تبدیلی کا مطلب ہی یہ ہے گناہوں کو چھوڑ کر کے درست راستہ اختیار کرے، صحیح راستے کی طرف آئے. اگر وہ ایسا کرتا ہے تو اس کا اس طرح کرنا اس کے حق میں زیادہ بہتر. اگر وہ ایسا نہیں کرتا ہے، اپنے اندر تبدیلی نہیں لاتا، تو یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ کا اصول ہے بھی اللہ تعالیٰ کسی قوم کو ایسا خود سے نہیں بدلتے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ قوم خود اپنی حالت کی تبدیلی کی فکر نہ کرے. کیا حالت کی تبدیلی کا مطلب؟ برائی چھوڑو، گناہ چھوڑو، اچھائی کی طرف آنے کی کوشش کرو. اسی پر جیتے رہو گے اور پسند کرو گے کہ مجھے ایسا ہی جینا ہے، ایک وقت آئے گا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. یہاں پر بھی الفاظ دیکھیں کیا ہیں، چھوٹا عذاب ہم دیں گے، جیسے میں نے آیت پڑھی ہے پہلے کی قوموں کے بارے میں، تمہارے پاس خبریں پہنچی کہ نہیں پہنچی، اپنے اعمال کا مزہ انہوں نے چکھ لیا ہے، لیکن اس کے علاوہ عذاب علیم ہے ان کے لیے، ایک بڑا عذاب ہے. اور تو چھوٹے عذابات اللہ دیں گے بڑے عذاب سے پہلے، کیوں؟ لعلہم یرجعون، تاکہ وہ رجوع کریں. کدھر رجوع کریں؟ تبدیلی لائیں اپنے اندر، پلٹ کر کے جانا ہے مجھے اسلام کی طرف، اپنی فطرت جو ہے جس پر میں پیدا ہوں اس پر آنا. اگر ایسا نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. آئے گی دوسری قوم، فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین یجاہدون فی سبیل اللہ ولا یخافون لومۃ لائم. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی فکر کو صحیح کریں اور تبدیلی لائیں، کفر کو چھوڑیں، گناہوں کو چھوڑیں، بھلے کاموں کی طرف آگے بڑھیں. اس سلسلے میں اگر ہم پہل کرتے ہیں تو دروازے اللہ کی طرف سے کھلیں گے اور اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. مسند احمد کی ایک روایت کے الفاظ دیکھیے کیا ہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے رب سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عبدی قم الی امشی الیک، بندے میرے لیے پہلے تو کھڑے تو ہو جا، میں تیری طرف چل کر کے آؤں گا. پہلی شرط کیا ہے؟ خود کھڑے ہوں آپ. پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ، وہ روایت بہت معروف ہے متفق علیہ جو بخاری و مسلم میں، من تقرب منی، ایک آدمی مجھ سے شبرن ایک بالشت قریب ہوتا ہے، پہلے آغاز ہے اس کا، ابتدا ہے اس کی کہ اس کو پہلے مجھ سے قریب ہونا ہے، تو میں کیا کروں گا؟ تقربت منہ ذراع، ایک ذرا قریب میں اس سے ہو جاتا ہوں. اگر وہ ایک ذرا مجھ سے قریب ہوتا ہے تو ایک باع میں قریب ہوتا ہوں. وہ میرے پاس آتا ہے تو اتیتہ ہر والا، میں دوڑ کر کے اس کا استقبال کرتا ہوں. دیکھیے آپ کتنی بڑی بات. تو پہل ہماری طرف سے ہونا چاہیے، ہم اپنی فکر کی اصلاح کریں، تبدیلی ہم اپنے اندر لانے کی فکر کریں. اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو پھر ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تبدیل کریں ہمیں. توفیق شامل حال ہو، اللہ تعالیٰ اگر اصل ہدایت دینا چاہے الگ مسئلہ، لیکن اصول جو ہمارے یہاں ہے وہ یہی کہ ہمیں کوششیں کرنی ہیں، ہمیں فکر کرنا اور اپنی اصلاح جو ہے اپنی فکر کی اصلاح کرنی ہے. آپ دیکھیں اس سلسلے میں کتنی پیاری بات ہے، آدمی فطرت پر پیدا ہوا ہے اور فطرت گواہی دیتی ہے. کیسے؟ قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ میں اللہ نے اس بات کو سمجھایا ہے اس طرح سے فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. کشتیوں میں یہ سوار ہو کر کے نکلتے سمندری سفر کرنے کے لیے، کشتی بھنور میں پھنس جاتی تو اب تک تو فطرت سے ہٹ کر کے جی رہے تھے، اب کشتی بھنور میں پھنسی ہے تو اس موقع پر کیا ہے؟ آئے ہیں کدھر؟ فطرتی کی طرف. دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اللہ تعالیٰ کو پورے اخلاص کے ساتھ پکارتے ہیں. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس ضمن میں
ایک واقعے کو نقل کیا ہے، سنن نسائی میں بھی یہ روایت موجود ہے، اس میں اس بات کی وضاحت ہے مکہ فتح ہو چکا. اب مکہ فتح ہو جانے کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام نے آٹھ انسانوں کے بارے میں، آٹھ لوگوں کے بارے میں اعلان کیا کہ یہ آٹھ قسم کے انسان جہاں مل جائیں ان کو قتل کر دو. اور ان آٹھ قسم کے لوگوں میں ایک نام کس کا تھا؟ عکرمہ، ابو جہل کا بیٹا عکرمہ. مکہ فتح ہوا ہے، اب بس حبشہ کا رخ کر لیا ہے، چلو اب بھاگتے ہیں، چلتے ہیں اب حبشہ جانے کے لیے، سمندری سفر، کشتی میں سوار، لوگ بھی ساتھ میں موجود ہیں. اب بیچ میں جب پہنچی کشتی تو بھنور میں پھنس گئے. لوگوں نے یہ کہا کہ اب یہاں کوئی لات حبل، کوئی اپنا معبود تمہیں مدد کے لیے نہیں آ سکتا، پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کو پکارو، اللہ ہی نجات عطا کرنے والے ہیں. دیکھیے آپ، ایک آدمی تبدیلی لائے اپنے اندر، اپنی فکر کو صحیح کرے اور پہل کرے، آگے بڑھے، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے ضرور کھول دیتے ہیں. فیصلہ کیا عکرمہ نے یہاں اس موقع پر کہ اب یہاں بھنور سے، اس مشکل سے باہر نکلنے کا راستہ اگر صرف یہ ہے کہ اللہ کو اخلاص کے ساتھ پکارا جائے تو نجات مل جائے گی. تو یہاں تری میں اگر نجات کا یہی راستہ، تو خشکی پر بھی نجات اسی سے مل سکتی ہے، وہاں بھی تو میرے معبود مجھے نجات نہیں دے سکتے. اب اس نے سوچ لیا، اپنی فکر بنا لی. کیا فکر بنا لی؟ اے اللہ، اگر اس مصیبت سے مجھے نجات مل جائے، میں پار ہو جاؤں، تو سیدھے کہاں پہنچوں گا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس. ہاتھ میں ہاتھ دے کر اسلام قبول کر لوں گا، اور مجھے یقین ہے کہ وہ معاف کرنے والی ذات ہے. سوچ، فکر کی اصلاح، اس کے بعد دیکھیے عمل کی اصلاح ہوتی ہے. اسی لیے ہم ہمیشہ کہا کرتے ہیں عمل کی اصلاح سے پہلے فکر کی اصلاح ہونی چاہیے. آج کل ہمارے یہاں لوگوں کا ایک عجیب مزاج ہے کہ وہ فکر کی اصلاح کو بالائے طاق رکھ دیتے ہیں اور عمل کی اصلاح پر سارا وقت لگانا شروع کر دیتے ہیں. فلاں عمل صحیح ہونا چاہیے، فلاں عمل صحیح ہونا چاہیے. ٹھیک، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں تمام خامیوں اور خرابیوں کی اصل جڑ یہ ہے کہ عقیدے کا بگاڑ. فکر خراب ہو گئی ہے، اس لیے تمام چیزیں خراب ہوں. آپ فکر کو صحیح کیجیے، اعمال صحیح ہو جائیں گے. اسلام کی پانچ بنیادیں، پہلی بنیاد وہ عمل سے علم سے متعلق ہے. آدمی کی فکر صحیح ہو جائے گی، بعد میں اعمال سب ٹھیک ہو جائے. سوچ لیا کہ جاؤں گا، امن ملے گا، نجات مل جائے گی، اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا. نجات مل گئی، خشکی پر آئے اور سیدھے اللہ کے نبی کی مجلس میں حاضر ہو کر کے اسلام قبول کر لیا ہے. کون؟ عکرمہ. باپ جیسے دشمن، ویسے ہی بیٹا دشمن. لیکن ایک وقت آیا ہے کہ اپنے فکر کی اصلاح ہو گئی، اور اس کے بعد فوراً یہ فیصلہ کیا کہ مجھے چلنا ہے اور پہل کرنا ہے، اور چل کر کے اللہ کے نبی کے ہاتھ میں ہاتھ دینا اور اسلام قبول کر لینا ہے. تو آپ ایک قدم آگے بڑھیے، آپ آئیے. اتیتہ ہر والا، میں دوڑ کر کے آتا ہوں. لوگ حرکت کیے بغیر چاہتے ہیں کہ ان کو ہدایت ملے، لوگ حرکت کیے بغیر چاہتے ہیں کہ ان کے مسائل کا حل ہو. اصول ہے اللہ تعالیٰ کا کہ حرکت آپ کے لیے ضروری ہے. تقدیر کا بہانہ یا تقدیر کو بنیاد بنا کر کے بیٹھے رہنا، ہاتھ پر ہاتھ دھرے، مسائل کا حل اس میں نہیں. بلکہ آپ نے فرمایا اعملوا فکل میسر لما خلق له، عمل کرتے جاؤ، جس کے لیے تم پیدا کیے گئے ہو نا، اللہ تعالیٰ اس میں آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے. عمل کرنا ہے، حرکت کرتے رہنا ہے. تو آپ پہل کیجئے، آگے بڑھیے، اور فکر کی اصلاح کے ساتھ آگے بڑھیے. دروازے کھلیں گے خیر کے، دروازے کھلیں گے امن کے، امان کے، برکتوں کے. اگر ایسا نہیں ہوتا، سنا آپ نے شیخ سے کیسی کیسی فکر کے لوگ اسلام کا نام لے کر کے جیتے ہیں، اور خود خالص مسلمین یا اہل اسلام جو موجود ہیں ان کے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں. شیخ سے آپ نے سنا، بہت تفصیل سے سنا ہے. بس دو واقعے بتلا کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا، اس لیے کہ میرے بعد شیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ کا ایک مفصل خطاب ہونا. اب آپ یہ دیکھیں، فکر کی اصلاح کتنی ضروری ہے، اور ساتھ ہی ساتھ خود کو ایک آدمی اسلام کے کام کے لیے تیار کرے اور پہل کرے، آگے بڑھے، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر کے دروازے کیسے کھلتے ہیں، یہ آپ دیکھیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے خواب دیکھا، لمبا واقعہ، اہل علم کی زبانی آپ سنتے رہتے ہیں. ایک آپ نے باغ دیکھا، ایک محل دیکھا، اس میں افراد، اس میں اشخاص کی شمولیت، داخلہ، اس میں دخول، اس کو آپ نے دیکھا. ایک بڑی جماعت داخل ہوتی ہے، بڑا لمبا واقعہ.
آپ نے سوچا کہ یہ میری امت ہے، آپ سے کہا گیا نہیں، یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم. پھر آپ نے دیکھا ایک بہت بڑا جتھا، ایک بہت بڑی ٹیم، ایک بہت بڑی جماعت اور ایک کثیر تعداد داخل ہو رہی ہے، تو آپ کو بتلایا گیا کہ آپ کی امتی ہیں. مزید آپ کو خوش کرتے ہوئے کہا گیا کہ اس میں 70,000 ایسے ہیں جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے. ٹھیک، آپ نے یہ واقعہ صحابہ اکرام کو بیان کیا، بات کہہ کر کے آپ چل دیے. اب صحابہ اکرام تشویش میں، کون ہیں بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جانے والے؟ کسی نے فیصلہ کیا کہ جو اسلام کی حالت میں جیے، یعنی پیدا ہی مسلمانی گھرانوں میں ہو گئے اور اسی میں پروان چڑھے اور مر گئے، ایسے ہوں گے؟ نہیں، اس میں وہ ہیں جو آئے ہیں اسلام میں درمیان سے، لہذا اسلام پر خاتمہ ہو گیا. گفتگو ہوتی رہی، پھر اللہ کے نبی علیہ السلام ان کے درمیان حاضر ہوئے. پوچھا آپ نے، تو پھر جواب میں صحابہ کہتے ہیں کہ ہم یہ پوچھنے سے رہ گئے کہ وہ 70,000 کون ہیں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانے والے. اب آپ نے وہاں چار باتیں بتلائیں. آپ نے اس موقع پر فرمایا، وہ جو 70,000 بغیر حساب و کتاب کے جانے والے ہیں، ایک تو وہ ہیں جو داغ سے علاج نہیں کرتے، بدفالی نہیں لیتے، ہر معاملے پر اللہ پر توکل اور بھروسہ کرتے ہیں، جھاڑ پھونک سے علاج نہیں کرتے. آپ نے ساری چیزیں بیان کی. اب آپ دیکھیں، آپ آگے بڑھیں، آپ پہل کریں، خیر کے دروازے کھلیں گے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں پہل نہ کروں، حرکت نہ کروں، عمل نہ کروں، اور بس جو اللہ کے فیصلے میرے بارے میں ہوئے ہیں اسی کو بنیاد بنا کر کے ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر رہوں کہ ہاں جو اللہ کا فیصلہ وہ ہوگا. نہیں، ایسا نہیں ہے. باتیں ہو ہی رہی تھی، حضرت عکاشہ ایک صحابی ہیں، کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ میرے حق میں دعا کیجئے کہ ان 70,000 میں میں ایک ہو جاؤں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہاں انت منہم، ان 70,000 میں کہ تم ایک ہو. اب یہ بیٹھے ہیں، دوسرے صحابی کو اثر ہو گیا، اب وہ اٹھے ہو کہنے لگے اللہ کے نبی آپ میرے حق میں بھی دعا کیجیے. الفاظ دیکھیے نبی علیہ السلام کے کیا ہیں، سبقک عکاشہ. آپ نے کیا فرمایا، عکاشہ تم سب میں سبقت لے گئے، تم سب سے آگے نکل گئے، انہوں نے پہل کی، انہوں نے جو ہے اپنے آپ کو آگے بڑھایا، اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ان کو کر دیا جو 70,000 بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانے والے. بس کیا معلوم ہوا ہے کہ آدمی پہل کرے، آگے بڑھے خیر کے کاموں میں، اور قرآن نے حکم بھی دیا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، نیکیوں کے کاموں میں آگے بڑھنا ہے، پیچھے نہیں رہنا ہے. عمل کیجئے، آگے بڑھیے، تبدیلی لائیے، فکر کی اصلاح کے ساتھ بھلے کاموں میں پیش پیش رہیے، خیر کے دروازے کھلیں گے. کیسا دروازہ کھلا؟ بغیر حساب و کتاب کے 70,000 جو جنت میں جانے والے ہیں ان میں کے ہو گئے حضرت عکاشہ، سب سے آگے، اتنی فکر تھی. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خیر کے کاموں میں خود کو آگے لائیں، آگے پیش، اپنے آپ کو پیش کریں، ایک کو پیچھے چھوڑ کر کے خود کو آگے لے جانے کا جذبہ اپنے اندر لائیں، تو دیکھیے کامیابیاں ملتی ہیں. ایک دوسری مثال دیتا ہوں میں اس سلسلے میں. آپ ہماری طرف سے پہل ہونی چاہیے تو اللہ تعالیٰ راستے کھول دیتے ہیں. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، وہ جو ہمارے راستے میں کوششیں کرتے ہیں ان کے لیے ہم راستے کھولتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، یہ اصول ہے. حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر ہیں، یہ قوم کو نصیحت کی، سمجھایا، اب قوم ماننے کے لیے تیار نہیں. اور جب اللہ تعالیٰ کا ارادہ کسی قوم کو ہلاک کرنے کا ہوتا ہے، فلا مرد لہ، اب وہ ہلاکت کا جو فیصلہ نا، وہ رد نہیں ہوتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے بارے میں فیصلہ کیا تھا کہ اب اس کو ہلاک کرنا ہے. پیغمبر کے زبانی یہ بات قوم پر واضح ہوئی کہ ہلاکت کا فیصلہ ہو چکا ہے، اب ہلاکت یقینی ہے، اب تم ہلاک کیے جاؤ گے. خود فیصلہ کیا یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ قوم تو ہلاک ہونی ہی ہونی ہے، چلیے اب عذاب کی آمد سے پہلے میں نکل جاتا ہوں بستی چھوڑ کر کے. ایک اچھا خیال تھا کہ اس طرح کے نکلنے سے اللہ تعالیٰ میرا مواخذہ نہیں کریں گے. فظن ان نقدر علی، اجازت آئی نہیں، اجازت سے پہلے نکل گئے. کشتی میں سوار، سارا واقعہ آپ کے علم میں ہے، مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گئے. تاریکیوں پر تاریکیاں، کئی اندھیرے. اب چلیے
یہاں جب گئے تو یہی بات کو میں سمجھانا چاہتا ہوں. کیا کیا وہاں پہنچ کر کے انہوں نے؟ اگر یونس علیہ السلام کی طرف سے پہل نہ ہوتا, یونس علیہ السلام اس سلسلے میں آگے نہ آتے, اللہ تعالیٰ نے اصول کے طور پر یہ بات بیان کی. کیا؟ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. پکارا, معبود برحق تو ہی, تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں, ظالم تو میں ہوں, میں نے ظلم کیا. دیکھیے تبدیلی, اس طرح اعتراف کرو آپ اور چھوڑو آپ غلطی کو, جو گناہ ہوا اس کو چھوڑو اور آؤ خیر کی طرف, بھلائی کی طرف آگے بڑھو. لہذا اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں, لَلَبِثَ فِي بَطْنِ فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. اگر یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں پاکی بیان نہ کیے ہوتے تو کب تک رہتے ہو مچھلی کے پیٹ میں؟ ہاں, تو کیا مطلب کیا ہوا؟ پاکی ہوئی تو نہیں رہے قیامت تک. تو پہل یہاں سے ہونا ہے, آغاز یہاں سے, ابتدا یہاں سے, شروعات یہاں سے, کہ تم تسبیح کرو, تم یاد کرو رب کو, پھر اللہ تعالیٰ تمہاری یاد کی قدر کریں گے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ تمہیں مصائب سے نکال کر کے آسانیاں پیدا کریں گے. ہوا تسبیح بیان کی, پاکی بیان کی. فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. رہتے وہیں پر, نکلے کب ہیں؟ تسبیح ہوئی, اللہ نے کہا یاد کیا ہے تو پھر چلو نجات. مچھلی کو حکم ملا نا, نکل آئے یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر. کب؟ جب پہلے تسبیح کی ہے, رب کو یاد کیا ہے, رب کی پاکی بیان کی ہے. آج ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم رب کو یاد کریں, خیر کے کاموں میں خود کو آگے لائیں, پہل کریں. اسی لیے وہ عربی کا ایک بڑا ٹکڑا ہے, اہل علم بہت اچھی بات بیان کر گئے, بڑا چھوٹا سا ٹکڑا, بڑا پیارا ٹکڑا. مجھے یقین ہے کہ یہاں جتنے بیٹھے ہیں اکثر کو یہ یاد ہو جائے گا, بلکہ میں کہتا ہوں پورے مضمون کے نچوڑ اور خلاصے کے طور پر اس ٹکڑے کو میں پیش کرتا ہوں, اسے یاد رکھیں. کیا کہا؟ عَلَيْكَ الْبِدَايَةُ وَعَلَيْهِ التَّمَامُ. آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ شروعات کرو, پھر پورا کرنا اس کا کام ہے, وہ اس کو پورا کرے گا. آغاز آپ کی طرف سے, شروعات آپ کی طرف سے, پورا وہ کرے گا. اللہ نے قرآن مجید میں شرطیہ بات کی ہے, یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. ایمان والو, تم اللہ کی مدد کرو تو اللہ تمہاری مدد کریں گے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اللہ کی مدد کیے بغیر چاہتے ہیں کہ اللہ کی مدد آ جائے. وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ. جو اللہ تعالیٰ کی مدد کرے گا, کیا مطلب اللہ کی مدد کرے گا؟ کیا اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری مدد کی مستحق ہے؟ الیاذ باللہ, ہم میں اور اللہ کی ذات میں فرق کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ ہم خود محتاج ہیں. ہم کیا ہیں؟ خود محتاج ہیں, اور اللہ کیا ہے؟ خود مختار. اتنا ہی فرق ہے. یہ فرق اگر اچھی طرح ذہن میں بیٹھ جائے, وہ خود مختار اور ہم خود محتاج. ہم خود کیا ہیں؟ محتاج ہیں, اور وہ کیا ہے؟ خود مختار ہے. سارا اختیار اس کے ہاتھ میں ہے, تو پھر وہ ہماری مدد کا محتاج کہاں سے؟ نہیں نا. تو پھر کیا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کا مدد, اللہ کی مدد کرنے کا؟ اللہ کے دین کی مدد کریں آپ, اللہ کے دین کو اختیار کریں, اللہ کے دین پر آپ عمل کرتے رہیں. تو لہذا ایسی صورت میں آپ نے اللہ کی مدد کی ہے, اور دین پر چلنے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کریں گے. بے دینی مدد کو نہیں لاتی, بلکہ بے دینی پر جینا, اسی پر زندگی بتانا اور گزارتے رہنا, نصیحتوں کے بعد, سمجھانے کے بعد بھی اسی روش پر رہنا. میں نے کہا نا, وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. ہماری تبدیلی ہوگی, دوسری قوم آ سکتی ہے, ہم نہیں جی سکتے پھر. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ عَلَيْكَ الْبِدَايَةُ وَعَلَيْهِ التَّمَامُ. آپ شروعات کیجئے, پورا کون کرے گا؟ آپ آگے آئیے, اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے اس کا تکملہ کریں گے. تو اس اعتبار سے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں آگے رہنا چاہیے. بہت ساری مثالیں اس سلسلے میں پیش کی جا سکتی ہیں. مثال کے طور پر کل جمعہ کا دن گزشتا, کل جمعہ کا دن گیا, کتنی پیاری مثال ہے. ہم اجر چاہتے ہیں, ہم ثواب چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بھلا معاملہ ہو. دیکھیں چھوٹی سی مثال جمعہ کے حوالے سے بیان کی. ترغیب کا جہاں بھی انداز ہے وہاں اس کا مقصود یہی ہے کہ پہلے حرکت کرو پھر یہ چیز ملے گی. جہاں بھی ترغیب کا انداز ہے, رغبت دلائی گئی ہے, تو اس رغبت کے لیے جس چیز کو بنیاد بنایا گیا اس میں ہمیں ذہن دیا گیا کہ آپ پہل کرو, آپ آگے آؤ, یہ چیز تمہیں مل جائے گی. آگے نہیں آؤ گے تو محروم. مثال کے طور پر
جمعہ والے دن اگر کوئی آدمی پہلی گھڑی میں پہنچتا ہے کیا ثواب ہے اس کے لیے؟ ایک، ہاں بھائی بولیے کوئی، کتنا؟ اونٹ قربان کرنے کا، سبحان اللہ۔ دوسری گھڑی میں پہنچا گائے، اس کے بعد والی گھڑی میں بکرا بکری، اس کے بعد مرغا مرغی، اس کے بعد پھر انڈا، یہاں تک کی بات آئی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن کب؟ یہ رکھا گیا ہے، ایک آدمی حقیقت میں عملی طور پر خود کو آگے لاتا ہے اور پہلی گھڑی میں پہنچتا ہے، یقیناً اسے ملا۔ تو حصول کے لیے، حاصل کرنے کے لیے، پانے کے لیے خود کو آگے لانا ہوگا۔ ذرا آپ دیکھیں، کسی دوسرے مقام پر دنیاوی امور میں کوئی انعام وغیرہ کی بات رکھی جائے، کتنے ہم اپنے آپ کو پیش پیش کرتے ہیں، کتنے آگے آگے لے جاتے ہیں۔ آخرت کا معاملہ بھی ایسا، جنت چاہیے، اللہ کی خوشنودی چاہیے، جہنم سے نجات اور چھٹکارا چاہیے، لہذا آپ ایسے کام کیجئے، خود کو آگے لائیے، بھلے کام کرتے رہیے، تو ایسی صورت میں کامیابی و کامرانی سے ہم کنار ہوں گے۔ اسی لیے وہ بات ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو خیال جسے آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو آغاز کریں، بھلے کاموں میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں، تو پھر امید ہے کہ ہم دنیا میں بھی، آخرت میں بھی کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے میں نے کہا، فکر کی اصلاح عمل کی اصلاح کے لیے ضروری ہے۔ آدمی کے فکر کی اصلاح ہو جائے گی، عمل کی اصلاح ہوگی۔ عمل اور فکر دونوں اگر صحیح ہو گئے، دنیا اور آخرت میں کامیابی سے آدمی ہمکنار ہو جائے گا۔ اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے افکار کی اصلاح کریں اور ساتھ ہی ساتھ اعمال کی، اور اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ کتاب و سنت کو اسلاف کے فہم کے ساتھ پیش کرنے والے علماء کی مجالس اختیار کرنا۔ فتنوں سے آپ محفوظ رہیں گے، فکر صحیح ہوگی، اعمال کی اصلاح ہوگی، اس لیے کہ جڑ بنیاد میں کتاب و سنت ہے اور اس کے دلائل و براہیم کو اسلاف کے فہم سے پیش کرنے والے اہل علم موجود ہیں۔ ایسی مجالس اختیار کریں۔ اگر آپ کی اپنی بستی میں، آپ کے اپنے محلے میں ایسے اہل علم موجود ہیں، تو نمازوں کے بعد علمی حلقے قائم کریں، ان کے علمی حلقوں میں حصہ لیں۔ لہذا دروس کا اگر اہتمام ہوتا ہے تو اس میں بیٹھیں، کسی کتاب کو مختص کریں جو بہت زیادہ بنیادی طور پر اہمیت کی حامل ہے، لہذا اس سلسلے میں علم اس طرح حاصل کرنے کی کوشش کریں، تو بہت حد تک جو ہماری اصلاح ہو جائے گی۔ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کے تماموں کو ہمیشہ اپنے فکر کی اصلاح اور فکر کی اصلاح کے ساتھ اعمال کی اصلاح کی طرف توجہ کرنے کی توفیق عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں ہم تماموں کو کامیابی و کامرانی سے ہمکنار فرمائے۔ جب تک اللہ دنیا میں رکھے، ایمان و اسلام کی حالت رکھے، اختتام زندگی پر ہم تماموں کی زبانوں پر کلمہ توحید جاری فرمائے۔ موت کے وقت کی سختیاں، موت کے بعد کی پریشانیاں، قیامت کے دن کے ہولناکیوں سے ہمیں نجات عطا فرمائے۔ جنت الفردوس میں ہم تمام کو جگہ عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔